بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے سرکٹ ہاؤس میں پاکستان تحریک انصاف ڈیرہ غازی خان کے عہدیداران اور کارکنان سے ملاقات کی. ہمارے نمائندہ خصوصی حفیظ ملک کے مطابق اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ ہم شو بازی کرتے ہیں اور نہ ہی زیادہ باتیں، بلکہ ہم باتیں کم اور کام زیادہ کرتے ہیں، ڈلیور کریں گے اور کسی صورت بھی بہانے نہیں بنائیں گے. پنجاب کے ہر شہر میں جا کر زمینی حقائق کا جائزہ خود لوں گا. مزید ان کا کہنا تھا کہ پنجاب میں بہترین انتظامی ٹیم کام کر رہی ہے، پارٹی عہدیداروں اور کارکنوں کی عزت ہماری عزت ہے، ان کے جائز مسائل کو ہر صورت میں حل کیا جائے گا. عوام کی خدمت کے لیے آئے ہیں اور خدمت کرتے رہیں گے، اور تبدیلی کی راہ میں کوئی بھی رکاوٹ برداشت نہیں کی جائے گی. اس موقع پر کارکنوں نے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے حق میں زبردست نعرے بازی بھی کی. مہ سنگت مہ سردار، میرا ساتھی میرا سردار کے نعروں سے پنڈال گونج اٹھا. ٹانگوں سے محروم کارکن نے بھی خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے پارٹی عہدیداروں اور کارکنوں کو پنجاب بالخصوص ڈیرہ غازی خان کے ترقیاتی منصوبوں سے آگاہ بھی کیا. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ جب میں پہلے دن یہاں آیا تھا، اسی جگہ پہ جو ہم نے پروجیکٹس ہر تحصیل کے علیحدہ علیحدہ سے اناؤنس کیے تھے، الحمدللہ مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ اس میں سے کوئی اس طرح کا پروجیکٹ نہیں ہے جو اس پہ کام شروع نہ ہوا ہو، بلکہ اس سے آگے بھی ہم جا چکے ہیں، اس کی لسٹ اس سے بھی آگے بڑھ چکی ہے. الحمدللہ ڈیرہ غازی خان کے حوالے سے آپ کی مظفر گڑھ ڈبل روڈ کمپلیٹ ہو چکی ہے، آپ کے ہاسپیٹل میں کثیر رقم لگ چکی ہے، آپ کے ہاسپیٹل کا نقشہ چینج ہو گیا ہے. انشاءاللہ اگلی دفعہ جب ہم یہاں پہ بیٹھیں گے تو انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کی گراؤنڈ بریکنگ کے لیے آئیں گے تو ادھر بیٹھیں گے. میں اور میری پوری ٹیم ایڈمنسٹریشن کی، ہم نے کوشش کی ہے کہ بیسٹ ٹیم اپنی ہر جگہ پلیس کریں، تو الحمدللہ ہماری پوری ٹیم پلیس ہو گئی ہے. یہ دن رات آپ کی خدمت کریں گے انشاءاللہ، اور میرٹ پہ کریں گے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہوگا ہم پوری انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسسٹنس دیں گے. آپ ہمارے بھائی ہیں، ہم لوگ آپ کی وجہ سے ہیں. آپ کی عزت ہماری عزت، ہماری عزت آپ کی عزت ہے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ چند ہی عرصے میں یہاں پہ جو تبدیلی آئے گی، یہاں پہ جو صرف ایک بات ہے کہ ہم شو بازی زیادہ نہیں کرتے، ہم زیادہ باتیں نہیں کرتے، ہم چاہتے ہیں کہ باتیں کم کام زیادہ کیا جائے. آپ کا کام خود بولے گا انشاءاللہ کہ آپ نے کیا کیا ہے. مجھے امید ہے انشاءاللہ ہم ڈلیور کریں گے.